دل بھی حسینی ہے یہ جان بھی حسینی ہے اللہ الحمدللہ اپنا اچھا سے کر تو اللہ الحمدللہ اپنا امام حسینی سب شادی جو اے دیکھو اجو محمد نے ریکارڈنگ جو کرے اے جی کی ریکارڈنگ ہلے تھی یا رہی ہوئی الحمدللہ اپنا امام حسینی رونق ہے مساجد میں حسنین کے صدقے سے رونق ہے مساجد میں حسنین کے صدقے سے یہ منبر بھی حسینی حسنین کے جھول کو جبریل جھلاتا تھا حسنین کے جھول کو کیا خوب کے زہرا کا دربا بھی حسینی ہے سب چاہو یہ دل بھی دل بھی حسینی ہے کوئی مانے یا نہ مانے اپنا تو عقیدہ ہے کوئی مانے یا نہ مانے اپنا تو عقیدہ ہے ہر کاری کے ہاتھوں پر مرشد کریم پنجے حیاتی طیبہ میں چئی ویا اعلان کرے ویا دنیا بُٹھا پنجن پراون بُٹھا تو ماں تواں کے پنجو بچڑو عطا کیوں تو منجا خدا جو قسم تو کھڑی گال کیا قسم تو کھڑی گال کیا تو اج بھی پنجا تو پنجا پراوا غیر مذہب خدا جو قسم ہے تری رات ایکڑی جگہ تے غیر مذہب منا سنی نو غیر مذہب وہی موکھے بچے مولوی صاحب موکھے قسم اللہ جو تو سائیں ہو پر سائیں دے بچن کما اکڑی دعا گرائی گھر موٹی ہے اس اگے کم تھی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ہنن دی دعا رد نہ ہے جے کہ آیو اے مضبوط اے وری بھی تاں کیا مجھے طرفا دعوت ہے 14 تاریخ مجھے محبوب مرشد کریم جو چہل مبارک سبحان اللہ انہوں نے شریک جو اے 15 جی رات صلاۃ و تسبیح نماز کی سارے نے چھین دیا کہ انشاءاللہ بابا سے پڑھائی گا سبحان اللہ جے نماز میں کیا بھی نہ ہیں اے جائیں سجو انہوں نے قبر والے سائیں جی دعا رد نہ ہے اے ماں قسم جو کھڑا قدر نہ ہے کیسا ماں قسم جو کھڑا تو مجھے محبوب مرشد کریم سامیہ جی بھی دعا رد اچھا سمجھا کر دعا رد نہ ہے
ان شاء الله بيد اي مال جيدا بابو مرشد كريم دعا بردا يا دعا اسا سبني جي لاي كافي صافي هندي الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله والصلاة والسلام عليك يا رحمة الله يا الله يا حبيب الله يا حسن يا حالة الأهل اللهم لا تهمنا خير ما عندك بشر ما عندنا يا رحمة الله اللهم لا سنعمنا معك ومعبوب بشرا يا سيدي اصحابي بابو مرشد كريم جي كريم جمال جي حسين جمال جي بارك الله فيك تمام جي هميشه شاد رکھو آباد رکھو خوش رکھو جي اصحابي اللهم انا نسالك العفو والعافيه والمعافاه الدائمه في الدين والدنيا والاخره والفوز بالجنه والنجاه من النار اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك اللهم اعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم مجا سائن وہ کم کرا جے میں تو راضی تو جو حبیب راضی اسا جے بابو مرشد کریم میرا دی ناس اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي الامي الطاهر المطهر وعلى اله وسلم وعلى آل صلى الله عليه وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلاة وسلام عليك يا حبيب الله برحمتك يا